أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم. آج سورہ شورا کی ابتدا ہوگی اور اس سورت کے اندر مسلمانوں کی یہ خصوصیت ذکر کی گئی ہے کہ وہ ہر کام آپس کے مشورے سے کرتے ہیں اور مشورے کے لیے عربی میں شورا کا لفظ استعمال ہوتا ہے. تو چونکہ اس کا آگے ذکر ہے سورت میں اسی لیے اس کو سورت الشورا کہتے ہیں بھائی. اور یہ حوامیم کے حوامیم میں سے تیسری سورت ہے بھائی. حوامیم میں سے یہ تیسری سورت ہے. وہ سورتیں جن کی ابتدا حامیم سے ہو رہی ہے. حامیم عین سین قاف یہ حروف مقطعات میں سے ہیں اور اس کا معنی اللہ اور اس کے رسول ہی جانتے ہیں. ان کو حروف مقطعات کیوں کہتے ہیں میں وجہ پہلے بیان کر چکا. مقطع کاٹے گئے جدا کیے گئے. چونکہ یہ حروف بھی ایک دوسرے سے جدا جدا کر کے پڑھے جاتے ہیں. ہا میم عین سین قاف ہر ایک کو جدا جدا پڑھا جاتا ہے اس لیے ان کو حروف مقطعات کہا جاتا ہے. کذالک یوحی الیک اور اسی طرح وحی بھیجتا ہے آپ کی طرف. وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ اور ان کی طرف جو آپ سے پہلے ہوئے. اللہ العزیز الحکیم وہ اللہ جو زبردست ہے حکمت والے ہیں. لفظ اللہ یہ فاعل ہے یوحی کے لیے. وحی بھیجتے ہیں کون بھیجتے ہیں اللہ. العزیز الحکیم یہ صفات ہیں بھائی. کذالک یوحی الیک اسی طرح آپ کی طرف اور وہ جو آپ سے پہلے ہوئے ہیں یعنی وہ انبیاء جو آپ سے پہلے گزرے ہیں ان کی طرف اللہ وحی بھیجتے ہیں جو زبردست ہیں حکمت والے ہیں. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض اسی کا ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور جو کچھ ہے زمین میں. وہو العلی العظیم اور وہ سب سے بلند سب سے بڑے ہیں اور وہ اللہ سب سے بلند سب سے بڑا ہے. تکاد السماوات یتفطرن من فوقہن تکاد قریب ہے السماوات یتفطرن کہ آسمان پھٹ جائیں. من فوقہن اوپر کی طرف سے آسمان پھٹ جائیں اوپر سے. تکاد السماوات یتفطرن من فوقہن قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑیں اوپر سے. والملائکۃ یسبحون بحمد ربہم ویستغفرون لمن فی الارض اور فرشتے وہ تسبیح بیان کرتے ہیں ساتھ آپ کے پروردگار کی حمد کے. وہ تسبیح بیان کرتے ہیں ساتھ آپ کے پر ساتھ اپنے پروردگار کی حمد. فرشتے
اپنے پروردگار کی تسبیح بیان کرتے ہیں حمد کے ساتھ، یعنی تسبیح اور حمد بیان کرتے ہیں، تسبیح اور حمد بیان کرتے ہیں. والملائکۃ یسبحون بحمد ربہم، اور ملائکہ جو ہیں وہ تسبیح بیان کرتے ہیں ساتھ اپنے پروردگار کی حمد کے. ویستغفرون لمن فی الارض، اور مغفرت طلب کرتے ہیں لمن، ان کے لیے، فی الارض جو زمین میں ہیں، یعنی زمین والوں کے لیے. ویستغفرون لمن فی الارض، اور وہ مغفرت طلب کرتے ہیں زمین والوں کے لیے. یہ ترجمہ کر لیں، ویستغفرون لمن فی الارض، اور وہ مغفرت طلب کرتے ہیں اہل زمین کے لیے. الا ان اللہ هو الغفور الرحیم. الا حرف تنبیہ ہے، اور دوسرے کو متنبہ کرنے کے لیے، متوجہ کرنے کے لیے. اور تو چنانچہ بعض ہمارے علماء اس کا ترجمہ خبردار سے کرتے ہیں، خبردار. بعض ترجمہ اس کا آگاہ رہو، آگاہ رہو. بعض اس کا ترجمہ پھر کرتے ہیں یاد رکھو، موقع محل کے مطابق بھائی، تو جہاں جو آپ کو مناسب لگے موقع محل کے مطابق. خبردار، آگاہ رہو، یاد رکھو وغیرہ، ان الفاظ کے ساتھ ترجمہ آپ کر سکتے ہیں موقع محل کے مطابق بھائی. بس اتنا یاد رکھیں، یہ حرف تنبیہ ہے دوسرے کو متوجہ کرنے کے لیے. الا ان اللہ هو الغفور الرحیم، آگاہ رہو، بے شک اللہ وہ مغفرت کرنے والے، رحم کرنے والے ہیں. آگاہ رہو، بے شک اللہ بہت مغفرت کرنے والے، نہایت رحم کرنے والے ہیں. تکاد السماوات یتفطرن من فوقهن، قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑیں اوپر سے. کس وجہ سے پھٹ پڑیں؟ بعض مفسرین حضرات فرماتے ہیں کہ فرشتوں کے بوجھ کی وجہ سے. کس کی وجہ سے؟ فرشتوں کے بوجھ کی وجہ سے. احادیث میں آتا ہے کہ آسمان پر چار انگلی کے برابر جگہ بھی نہیں ہے جو خالی ہو، جہاں پر کوئی فرشتہ سجدے میں نہ پڑا ہوا ہو. تو اتنا فرشتوں کا ازدحام ہے، اتنا ہجوم ہے، اتنی کثرت سے فرشتے ہیں کہ آسمان بھی ان کے بوجھ سے قریب ہے کہ پھٹ پڑے اوپر سے، اوپر کی طرف سے. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ یا آسمان پھٹ پڑے، اللہ کی عظمت، جلال اور کبریائی کی وجہ سے. یہ جو فرشتے اللہ کے ذکر ہر وقت ذکر کرتے ہیں، اس ذکر کی تاثیر سے جس میں اللہ کی عظمت اور جلال کا بیان ہوتا ہے، اور تو اس ذکر کی تاثیر سے قریب ہیں کہ آسمان پھٹ پڑیں. تیسرا قول یہ کہ یہ جو مشرکین اللہ کی شان میں اتنی گستاخی کرتے ہیں کہ انہوں نے اللہ کے بیٹے قرار دے دیے. بعض کہتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، بعض کہتے ہیں حضرت عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، اور اسی طرح بعض کہتے ہیں یہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں. یہ اللہ کی شان میں اتنی بڑی گستاخی ہے، اتنی بڑی گستاخی ہے کہ قریب ہے کہ اس کی وجہ سے آسمان پھٹ پڑیں اگر اللہ کی رحمت نے ان کو نہ تھام رکھا ہو. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو پہلا قول کیا؟ فرشتوں کی کثرت کی وجہ سے. دوسرا، ان کے ذکر کی جو تاثیر ہے،
اور تیسرا قول جو یہ اللہ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، اس حد تک گستاخی کرتے ہیں کہ جسے بیان نہیں کیا جا سکتا. والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، اور وہ لوگ جنہوں نے پکڑ رکھے ہیں یعنی بنا رکھے ہیں من دونہ اس اللہ کے علاوہ اولیاء کارساز، اور وہ لوگ جنہوں نے بنا رکھے ہیں اللہ کے علاوہ اور کارساز، کارساز کام بنانے والے، کام بنانے والے، اور وہ لوگ جنہوں نے بنا رکھے ہیں اس اللہ کے علاوہ اور کارساز، اللہ حفیظ علیہم، اللہ نگران ہے ان پر، اللہ ان پر نگران ہے، نگران ہیں یعنی اللہ ان پر نگرانی کیے ہوئے ہیں، اللہ کو خوب معلوم ہے کون کون ہیں جو اللہ کے علاوہ اور کارساز بنائے ہوئے ہیں. حاجت روا مشکل کشا صرف اللہ کی ذات ہے، یہ پیر فقیر، یہ جن سے لوگ مرادیں مانگتے ہیں، یہ بھی سب اسی کے اندر آ گئے کہ یہ اللہ کے علاوہ انہوں نے اوروں کو کارساز بنا رکھا ہے. بھائی تو پیروں اور فقیروں سے مانگنے والے اور ان کو حاجت روا اور مشکل کشا ماننے والے سب اسی میں آ گئے. اللہ فرماتے ہیں اللہ حفیظ علیہم، اللہ ان پر نگرانی رکھے ہوئے ہے، اللہ ان پر نگرانی رکھے ہوئے ہے. حاجت روا اور مشکل کشا اور کام بنانے والی ذات صرف اللہ تعالی کی ہے. وما انت علیہم بوکیل، اور آپ ان پر ذمہ دار نہیں ہیں، آپ ان پر ذمہ دار نہیں ہیں، یا یوں ترجمہ کریں آپ ان کے ذمہ دار نہیں ہیں. والذین اتخذوا من دونہ اولیاء اللہ حفیظ علیہم، اور وہ لوگ جنہوں نے بنا رکھے ہیں اللہ کے علاوہ اور کارساز، اللہ ان پر نگرانی رکھے ہوئے ہیں. وما انت علیہم بوکیل، اور آپ ان کے ذمہ دار نہیں ہیں. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا، اور اسی طرح وحی کیا ہم نے آپ کی طرف قرآن عربی، لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى، تاکہ آپ خبردار کریں ام القرا کو، یعنی ام القرا والوں کو، ای اہل ام القرا. ام القرا مکہ مکرمہ کو کہا گیا بھائی، ام القرا، قرا جمع ہے قریتن کی، قریہ بستی کو کہتے ہیں. ام القرا بستیوں کی ماں، بستیوں کی اصل، تمام بستیوں کی اصل. اور مراد کیا ہے، کون سی بستی مراد ہے؟ مکہ مکرمہ مراد ہے. چنانچہ بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ مکہ ابتدا میں مکہ مکرمہ ہی سے زمین کے پھیلانے کی ابتدا کی گئی. یہ جو ساری زمین پھیلائی گئی اس کی ابتدا کہاں سے کی گئی؟ مکہ مکرمہ سے. اور یہیں پر اللہ کی پہلی عبادت گاہ بنائی گئی بھائی. لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى، تاکہ آپ خبردار کریں مرکزی بازوں نے ترجمہ پھر اس کا کیا، میں نے بتلا دیا ام القرا کا کیا معنی، تمام بستیوں کی اصل، تمام بستیوں کی ماں. تو بعضوں نے پھر ترجمہ اس کا کیا مرکزی بستی، کیا ترجمہ کیا مرکزی بستی، بعضوں نے ترجمہ پھر کیا بڑا گاؤں، ارد گرد چھوٹی بستیاں ہیں، یہ بڑا مرکزی بستی ہے جہاں سال میں حج کے موقع پر سارے لوگ جمع ہوتے ہیں بھائی. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا، اور اسی طرح وحی کیا ہم نے آپ کی طرف عربی قرآن، تاکہ آپ خبردار کریں مرکزی بستی والوں کو، وَمَنْ حَوْلَهَا، اور جو ان کے ارد گرد ہیں، اور جو اس مرکزی بستی کے ارد گرد والے ہیں ان کو.
وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه، اور آپ خبردار کریں یوم الجمع جمع کرنے کے دن سے، جمع کرنے کے دن سے یا جمع ہونے کے دن سے، لا ریب فیہ جس میں کوئی شک نہیں. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا، اور اسی طرح ہم نے آپ کی طرف وحی کیا عربی قرآن، لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا، تاکہ آپ خبردار کریں ام القرا والوں کو اور اس کے ارد گرد رہنے والوں کو. وَتُنذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ، اور آپ خبردار کریں جمع ہونے کے دن سے جس میں کوئی شک نہیں ہے. فَرِيقٌ فِي الْجَنَّةِ وَفَرِيقٌ فِي السَّعِيرِ، ایک فریق ایک گروہ جنت میں ہوگا اور ایک گروہ فِي السَّعِيرِ آگ میں ہوگا، ایک گروہ جنت میں ہوگا اور ایک گروہ آگ میں ہوگا. دعا کرو اللہ ہم سب کو بغیر حساب کتاب کے جنت نصیب فرمائے. بھائی وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَهُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، اور اگر اللہ چاہتے تو البتہ بنا دیتے ان لوگوں کو امتاً واحدتاً، ایک جماعت ایک امت. اگر اللہ چاہتے تو ساروں کو ایک جماعت بنا دیتے، یعنی سب ہی کو مسلمان بنا دیتے بھائی زبردستی. ولیکن یدخل من یشاء فی رحمتہ، لیکن اللہ داخل فرماتے ہیں جس کو چاہتے ہیں فی رحمتہ اپنی رحمت میں، اللہ جس کو چاہتے ہیں اپنی رحمت میں داخل فرماتے ہیں. والظالمون ما لهم من ولی ولا نصیر، اور ظلم کرنے والے جو ہیں ما لهم نہیں ہوگا ان کے لیے من ولی کوئی دوست، ولا نصیر اور نہ کوئی مددگار، نصیر مددگار. والظالمون ما لهم من ولی ولا نصیر، اور ظلم کرنے والوں کے لیے نہیں ہوگا کوئی دوست اور نہ کوئی مددگار. اللہ فرما رہے ہیں اگر اللہ چاہتے تو سب کو ایک ہی جماعت بنا دیتے زبردستی، یعنی سب کو مسلمان ہی بنا دیتے، لیکن یہ اللہ کی حکمت کے خلاف ہے. اللہ نے انسان کو اختیار دے دیا کہ دو راستے ہیں، ایک نیکی کا راستہ ہے، ایک دین حق کا راستہ ہے، اور دوسری طرف گمراہی ہے اور شیطان کا راستہ ہے. جس راستے کو بھی چاہو اپنی مرضی سے اختیار کر لو، ہر ایک کو اختیار دے دیا. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعْلَهُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، اور اگر اللہ چاہتے تو بنا دیتے ان لوگوں کو ایک جماعت. وَلَاكِنْ يُدْخِلُ مَنْ يَشَاءُ فِي رَحْمَتِهِ، لیکن اللہ داخل فرماتے ہیں جس کو چاہتے ہیں اپنی رحمت میں. وَالظَّالِمُونَ مَا لَهُمْ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، اور ظلم کرنے والے نہیں ہوگا ان کا کوئی دوست اور نہ کوئی مددگار. أَمِ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ أَوْلِيَاءَ، کیا انہوں نے بنا رکھے ہیں اس اللہ کے علاوہ کارساز. ام اتخذوا من دونہ اولیاء، کیا بنا رکھے ہیں ان لوگوں نے من دونہ اس اللہ کے علاوہ اولیاء اور کارساز. فاللہ هو الولی وهو یحیی الموتا، پس اللہ ہی کارساز ہے، اللہ ہی کام بنانے والا ہے اور کوئی چیز کام بنانے والی نہیں ہے. وَهُوَ يُحْيِي الْمَوْتَى، اور وہی مردوں کو زندہ کرے گا. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. وَهُوَ يُحْيِي الْمَوْتَى، وہی مردوں کو زندہ کرے گا. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ. وَمَا، اور وہ جو اختلفتم فِيهِ، کہ اختلاف کرو تم اس میں، اور وہ جس میں کہ تم اختلاف کرو، مِنْ شَيْءٍ کوئی بھی چیز، یعنی کسی بھی چیز میں جو تم اختلاف کرو. فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ، تو اس کا حکم اس کا فیصلہ اللہ ہی کے طرف ہے، اللہ ہی کے سپرد ہے، اللہ ہی کے حوالے ہے.
فحکمہ الی اللہ، تو اس کا فیصلہ اللہ ہی کے حوالے ہے. وما اختلفتم فیہ، اور وہ جس میں کہ تم اختلاف کرو، من شیئن، یہ بیان ہے ما کا، کس کا بیان ہے؟ ما کا، کوئی بھی چیز. تو معنی کیا ہوا کہ کسی بھی چیز میں تم جو اختلاف کرتے ہو یا اختلاف کرو، تو فحکمہ الی اللہ، تو اس کا فیصلہ اللہ ہی کے حوالے ہے. ذالکم اللہ ربی، یہی اللہ ربی میرا پروردگار ہے، علیہ توکلت، اسی پر میں بھروسہ کرتا ہوں، وَإِلَيْهِ أُنِيبُ، اور اسی کی طرف میں رجوع کرتا ہوں. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ذالکم اللہ ربی، یہی اللہ میرا پروردگار ہے، علیہ توکلت، اسی پر میں بھروسہ کرتا ہوں یا اسی پر میں بھروسہ رکھتا ہوں یا اسی پر میں توکل کرتا ہوں، جو بھی ترجمہ آپ کر لیں بھائی، اسی پر میں توکل کرتا ہوں، وَإِلَيْهِ أُنِيبُ، اور اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں. فاطر السماوات والارض، پیدا کرنے والا آسمانوں کا اور زمین کا. جعل لکم من انفسکم ازواجا، بنا دیے تمہارے لیے، من انفسکم، تمہارے نفسوں سے ہی، ازواجا، جوڑے، تمہارے لیے تمہارے نفسوں ہی سے اس نے جوڑے بنا دیے. تمہارے نفسوں سے ہی، یعنی تمہاری ہی جنس میں سے. تمہارے نفسوں میں سے کیا مانا؟ تمہاری ہی جنس میں سے تمہارے لیے اس نے جوڑے بنا دیے، یعنی مرد کے لیے عورت، عورت کے لیے مرد، بھائی اسی کی جنس میں سے جوڑا بنا دیا. وَمِنَ الْأَنْعَامِ أَزْوَاجًا، اور مویشیوں میں سے بھی جوڑے بنا دیے، نر اور مادہ. یزرعکم فی، زرع یزرع کے معنی ہوتے ہیں تعداد بڑھانا، اضافہ کرنا. یزرعکم، وہ تمہیں بڑھاتا ہے، تمہیں پھیلاتا ہے، فی ہی، اس میں، وہ تمہیں پھیلاتا ہے اس میں. فی ہی کی ہا ضمیر راجے ہے، یہ جو جعلا سے جعل سمجھ میں آیا بھائی، مصدر بھائی، یہ جو جوڑوں کا بنانا ہے، اس میں کیا کرتا ہے؟ اس میں اللہ تمہاری تعداد بڑھاتا ہے، یعنی اس کے ذریعے تمہاری نسل چلاتا ہے. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ جوڑوں کے جو اللہ نے یہ جو جوڑے بنائے، اس میں، یہ جوڑے بنانے میں اللہ تمہاری نسل چلاتے ہیں. فاطر السماوات والارض، پیدا کرنے والا آسمانوں کا اور زمین کا. جعل لکم من انفسکم ازواجا، اس نے بنا دیے تمہارے لیے تمہاری ہی جنس میں سے جوڑے. ومن الانعام ازواجا، اور مویشیوں میں سے جوڑے. یزرعکم فی، وہ تمہیں پھیلاتا ہے اس طرح، وہ تمہیں پھیلاتا ہے اس میں، یعنی اس طرح، اس بنا جوڑے بنانے میں، یعنی اس کے ذریعے تمہاری نسل. یز، سمجھ میں آیا بھائی؟ اس میں، بعضوں نے، مفسرین نے لکھا یہ فی بمانے با کے ہے، یزرعکم بھی، اور با ہے سببیہ، یزرعکم تمہیں بڑھاتا ہے، بھی اس کے ذریعے، اس جوڑے بنانے کے ذریعے تمہیں بڑھاتا ہے. تو یہ آسان ترجمہ ذرا اور واضح ہو جائے گا آپ کے لیے، تو اس طرح آپ یاد رکھیں بھائی، یزرعکم فیہ، وہ تمہاری نسل چلاتا ہے اس کے ذریعے. لیس کمثلہ شیء، نہیں ہے اس کے مثل کوئی چیز، اس اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں ہے. وہو السمیع البصیر، اور وہ سب کچھ سننے والا، سب کچھ دیکھنے والا ہے. لیس کمثلہ شیء، اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں ہے.
مفسرین حضرات لکھتے ہیں کہ لیس کمثلہ، یہاں کاف جارہ جو ہے یہ زائد ہے، کاف جارہ زائد ہے، اس لیے کیونکہ اس کو اگر زائد نہ مانا جائے تو کاف کے معنی بھی مثل کے ہوتے ہیں، زید کل اسدی، زید شیر کے مثل ہے، زید شیر جیسا ہے، تو کاف کا کیا معنی ہوتا ہے؟ مثل۔ تو اگر کاف کو زائد نہ مانا جائے تو کس طرح ہوگا؟ لیسا مثل مثلہی، اللہ کے مثل کا مثل نہیں ہے، تو اس سے تو یہ ثابت ہوگا کہ اللہ کا مثل ہے لیکن آگے اس مثل کا کوئی مثل نہیں ہے۔ بھائی سورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو یہ فرماتے ہیں کہ یہ کاف جارہ زائد ہے، اے لیس مثلہ شیئن، اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں ہے۔ جبکہ علماء محققین فرماتے ہیں کہ کاف جارہ کو زائد بنانے کی ضرورت نہیں۔ کہ بھائی اس پر تو پھر اعتراض ہوتا ہے کہ لیسا مثل مثلہ، لیسا مثل مثلہ، اللہ کے مثل کا مثل نہیں ہے، تو وہ جواب دیتے ہیں کہ یہ یہاں اللہ کے مثل ہی کی نفی کی جا رہی ہے لیکن کنایہ کے انداز میں۔ کس انداز میں؟ کنایہ، ایک ہے صراحتن ایک بات کرنا، ایک ہے کنایہ کے ساتھ بات کرنا۔ بھائی کنایہ میں، مثلا میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں زید کا قد لمبا ہے، زید کا قد لمبا ہے، تو یہ ایک تو یہ صریح لفظ میں کہہ دیتا ہوں زید کا قد لمبا ہے، اور ایک اسی کو میں کنایے کے انداز میں کہتا ہوں کہ زید کی قمیص لمبی ہے یا زید لمبی قمیص والا ہے، اس سے بھی آپ سمجھ گئے کہ زید کیا ہے؟ لمبے قد والا ہے، کیونکہ جب قمیص تبھی لمبی ہوگی جب قد لمبا ہوگا۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی۔ اور تو ایک ہے کنائے کے انداز میں کلام کرنا، ایک ہے صراحتن کرنا، اور ضابطہ ہے بھائی کہ الکنایتو ابلغ من الصریح، کنایہ ابلغ ہے کس کے مقابلے میں؟ صریح کے مقابلے میں، یعنی افضل ہے۔ یہاں ابلغ کس معنی میں ہے؟ افضل، کنایہ افضل ہے صریح کے مقابلے میں، افضل ہے۔ بھائی کیوں؟ یہ کنایہ، یہ بات آپ آگے کتابوں میں بار بار آئے گی، یہیں پر اچھی طرح سمجھ لیں کہ کنایہ صریح سے افضل کیوں ہے۔ وجہ یہ کہ کنایے میں کہ صریح کہا جائے تو اس میں صرف ایک دعویٰ ہوتا ہے، صریح میں کیا ہوتا ہے؟ دعویٰ، جبکہ کنایے میں دعوے کے ساتھ ساتھ دلیل بھی ہوتی ہے۔ صریح میں تو صرف دعویٰ ہوگا زید لمبے قد والا ہے، کوئی دلیل ساتھ نہیں، لیکن کنایے میں دلیل ساتھ ہوتی ہے۔ میں نے کہا زید لمبی قمیص والا ہے، اور کہنا مقصد کیا تھا؟ کہنا دراصل بتلانا کیا چاہتا ہوں، لمبے قد والا ہے، اور ساتھ دلیل بھی آ گئی کہ اس کی قمیص لمبی ہے، قمیص تبھی لمبی ہوگی جب کیا ہوگا؟ قد لمبا ہو، تو دلیل ساتھ آ گئی، اسی لیے کہتے ہیں الکنایت ابلغ من الصریح۔ بھائی تو یہاں پر بھی کہتے ہیں کہ یہ کلام کنائے کے رنگ میں ہے، مقصد وہی ہے کہ اللہ کا مثل نہیں، کہنا یہی ہے لیکن کس رنگ میں کہا گیا؟ کنائے کے انداز میں کہا گیا، چنانچہ کیا کہا گیا؟ اللہ کے مثل کا مثل نہیں، اللہ کے مثل کا، اور کہنا کیا ہے؟ اللہ کا مثل نہیں۔ تو یہ کنایہ کس طرح ہے؟ بھائی کنایہ اس طرح، مثلا میں کہتا ہوں آپ سے زید کا بھائی نہیں ہے، یہ ہے صریح، اور ایک میں آپ سے کنایہ کے رنگ میں کہتا ہوں زید کے بھائی کا بھائی نہیں ہے، زید کے، اللہ کے مثل کا مثل نہیں ہے، اسی کو سمجھا رہا ہوں بھائی، زید کے بھائی کا بھائی نہیں ہے، یہ کنایہ کے رنگ میں کہا جا رہا ہے کہ زید کا بھائی نہیں۔ کنایہ کس طرح؟ بھائی دیکھیے،
بھائی یہ ہے زید بھائی، یہ ہے فرض کریں اس کا بھائی ہے، اگر ہوتا یہ کیا ہوتا اس کا بھائی، میں اگر یہ زید ہے یہ اس کا بھائی ہے، اگر یہ زید کا بھائی ہوتا تو اس بھائی کا بھی کوئی بھائی ہوتا یا نہ ہوتا؟ کون ہوتا؟ زید خود ہی اس کا بھائی ہوتا، تو جب کہہ دیا زید کے بھائی کا بھائی نہیں ہے تو معلوم ہوا زید کا بھائی نہیں، کیونکہ اگر زید کا بھائی ہوتا تو اس کا بھائی بھی خود زید ہی ہوتا بھائی، تو یہاں پر بھی کہا گیا اللہ کے مثل کا مثل نہیں ہے، کیونکہ اگر اللہ کا مثل ہوتا تو اس کے مثل کا مثل خود اللہ تعالی ہوتے، جب کہہ دیا اللہ کے مثل کا مثل نہیں ہے تو پتہ لگ گیا کہ اللہ کا مثل نہیں، اور دلیل ساتھ آ گئی، دلیل آ گئی ساتھ، یہی تو دلیل ہے کہ اللہ کے مثل کا مثل نہیں، معلوم ہوا اللہ کا بھی مثل نہیں، کیونکہ اگر اللہ کا مثل ہوتا تو اللہ کے مثل کا مثل خود اللہ ہوتے بھائی، چنانچہ اسی لیے تو یہ کنائے کے انداز میں کہا گیا ہے، معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، لیس کمثلہ شیء، اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں ہے، وہو السمیع البصیر، اور وہ سب کچھ سننے والا ہے، سب کچھ دیکھنے والا ہے، اللہ سنتا بھی ہے اللہ دیکھتا بھی ہے، لیکن مخلوق کے دیکھنے کی طرح نہیں، مخلوق کے سننے کی طرح نہیں بھائی، تمام صفات کمالیہ اللہ کے لیے ثابت ہیں، لیکن ان کی کیفیت کیا ہے ہمیں اس کا علم نہیں، کیونکہ اللہ کا کوئی مثل ہی نہیں، اللہ کا کوئی مثل ہی نہیں ہے، کوئی ایسی وہ اب مخلوق کے مثل ہے ہی نہیں کہ ہم جس سے اندازہ لگا سکیں اس کیفیت کا بھائی، چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔